آو بھئی حلالی موالی بزرگ جوان تمام صاحبان امیر المومن دی شادی میں بڑا شیعہ تے میں بڑا مومن ہاں تے میں بڑیاں مجلساں کرانا تے میں بڑا محرم کرانا تسی جو وڈے شیعہ ہو میں وڈی شادی سناواں جیری عرشاں تے ہوئی ہے سنا دیواں اے انج کر سو یا انج کر سو پکی گل جے سنو بھائی شادی سنو ہاں بھائی قرآن کے پردوں میں ہے تفسیر علی کی قرآن کے ایک دفعہ بولو پردوں میں ہے تفسیر علی کی لالا سنی سنی آئی قصیدے تھے لکھنا چاہتا قرآن کے پردوں میں ہے تفسیر علی کے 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 شادی میں سناتا ہوں تمہیں پیر علی کے مینو ہاتھ دکھاؤ مینو ہاتھ دکھاؤ میں تیرے ہاتھوں دعا کراں جے ہاتھ چوں تے پین شالا پھال ہا شاباش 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 زندہ باد حیدری میں بسم اللہ کراں شاباش بھائی ہاتھ اچے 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 شادی میں سناتا ہوں تمہیں پیر علی کے پیر علی کے شادی میں سناتا ہوں تمہیں پیر علی کے پیر علی کے شادی میں سناتا ہوں تمہیں پیر علی کے پیر علی کے شادی میں سناتا ہوں تمہیں پیر علی کے ہولے ہولے نعرہ حیدری شادی میں سناتا ہوں تمہیں شادی میں سناتا ہوں تمہیں شادی میں سناتا ہوں تمہیں او بھائیو میں معافی منگدا میں معافی بابا میں بار بار آکھ رہا کہ شادی میں سناتا ہوں حالانکہ مینو گل نہیں کرنی چاہیے کیونکہ میری جرات نہیں میری ہمت نہیں علی دی شادی میری جرات نہیں کہیں دی جرات ہے میں صدر پیش کریں دا پیام مضمون ہے نبیوں کا میرے پیر کی شادی مضمون ہے نبیوں کا میرے پیر کی شادی مضمون ہے نبیوں کا میرے پیر کی شادی میں کیسے پڑھوں مادر شبیر کی شادی میں کیسے پڑھوں مادر تسی نہیں بول دے یار تسی نہیں بول دے تسی نہیں بول دے بولو کیسے پڑھو مادر شبیر کی شادی قرآن سے قرآن کی تفسیر کی شادی قرآن سے قرآن کی تفسیر کی شادی وحدت کے کسی خواب سے تعبیر کی شادی ہے کاتب تقدیر سے تقدیر کی شادی تطہیر سے ہونے لگی تطہیر کی شادی شاباش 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 ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے دری جے اتنا سونا بولنا چاہتے ہو تو میرا دل چاہتا ہے میں اگلی ستری جناب دے حوالے کراں مکمل سنا دے ماں سنا دے ماں مکمل میرا بھی کیرا شیعہ جرہ انج کر کے تبین مگنا چاہتا ہے میں اگلی ستہ جناب دوالے کریں دا پیان شادی پڑے جگ شادی ہوئے غازی دے بابے دی سنا نالا ہوئے مومن ازادار تے مومن نہ بولے شیعہ نہیں بھی ہے اور میں ستہ پیش کریں دا پیان گل وڈی حوالے کریں دا پیان سنا بھائی سردار کے بیٹے بن سردار کے دلہن سردار کے بیٹے بن سردار کے دلہن
سردار کے بیٹے بنے سردار کے دلہن یہ نور بنے حامل انوار کے دلہن یہ نور حامل انوار کے دلہن ہے احمد مختار کے سالار کے دلہن ہے احمد مختار کے سالار کے دلہن ہے فاطمہ ہی وارث دستار کے دلہن دیکھے نہ گئی پھر تر یار کے دلہن زہرا جو بنی ہے در کارار کے دلہن ایک دفاع ہاتھ دکھاؤ جہاں ہاتھ اچھا سی فالج نہ پہنچی ہاتھ بلند کر کے ایلی ہاتھ ایلی دعا ایک دفعہ سارا مجمع میرے پاس ویکو میرے اللہ ان سارے مومنین دی خیر ہوئے آخو آمین یار اللہ بانیان دی خیر ہوئے اللہ انہاں بزرگاں تے جواناں دی خیر ہوے اچھا یار ٹھہرو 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 مجلس ہے حضرت امام حسین علیہ السلام دی میں ذاکر ناہی دباس جگ مومنین دی اولاد دی خاطر دعا منگ لواں او دسو یار اے تواڈے پتراں واسطے دعا منگ لواں پکی گل جے دعا سن بھائی کرتا ہوں میں دعا یہی رب جہان سے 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 کرتا ہوں میں دعا جہان سے کرتا ہوں میں دعا یہی رب جہان سے کرتا ہوں میں دعا یہی رب جہان سے کرتا ہوں میں دعا یہی رب جہان سے عشق علی نہ جائے میرے خاندان سے عشق علی نہ جائے میرے خاندان سے آخو آمین او بابا آخو آمین او میرے بچے آخو آمین سارا مجمع کے آمین بھائی بابا صحیح جی تسا داد وداؤ تو میں گل وزنی ہے جناب دے حوالے کرن لگا سنا بھائی آتے ہی مرتضی کو نبی نے زبان دے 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 ہم نے علی لیا ہے نبی کی زبان سے ہم نے علی لیا ہے نبی کی زبان سے ہاں ہاتھ بلند کر کے علی لا علی کار ہم نے علی لیا ہے نبی کی زبان سے ہم نے علی لیا ہے نبی کی زبان سے ہم نے میں ذاکر نہی دبا جگ سارا مسے دعا کو ہاں جیرا بولدا بیٹھے زندگی ہوئے جیرا نہیں بولدا زندگی ہوئے حسین علیہ السلام دی قسم گل وڈی کروں داد وڈی ہوے لو سچ ہو علی لیا ہے نبی کی زبان سے ہم نے علی کہا